बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल खौफनाक रात में आप सबको वेलकम कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे चैनल की स्टोरीज़ को लाइक भी करते होंगे और एंजॉय भी करते होंगे। आइए बढ़ते हैं अपनी कहानियों की तरफ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जैसे ही मगरिब की अज़ान होती है, कहा जाता है कि जिन्नात तमाम ज़मीन में फैल जाते हैं और जहाँ पर ये लोग घर या खिड़कियाँ खुली देखते हैं वहाँ पर ये अंदर दाखिल हो जाते हैं घरों में। इसी तरह से कहा जाता है कि अपनी ख़वातीन और बच्चों को भी मगरिब के टाइम कोशिश करें कि घरों के अंदर रखें और जब अज़ान मुकम्मल हो जाए तो उसके बाद आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के अपने घर के दरवाज़े खिड़कियाँ जो हैं उनको दोबारा से खोल दें। जिस वक्त अज़ान शुरू होती है उसके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के आप अपने घर के दरवाज़ों और खिड़कियों के बंद कर दें और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के ही अज़ान के मुकम्मल होने के बाद आप उनको खोल दें। ये हमारी दीन ने हमें बताई है एहतियात और इन चीज़ों से बचने के लिए, जिन पर हम अगर यकीन अमल करेंगे तो हमें फ़ायदा होगा। ऐसी ही एक कहानी हमारे साथ शेयर कर रहे हैं वकास अहमद मैनचेस्टर से। वकास कहते हैं कि ये कहानी एक ऐसे पुलिसमैन की है जो कि बॉम्बे पुलिस में भर्ती हुआ था और वो वहाँ पर बहुत अच्छी तरह से अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहा था। एक रोज़ की बात है कि गर्मियों के दिन थे और ये अपनी मामूल के गश्त पे था और मुख्तलिफ़ इलाक़ों में गश्त करके वहाँ की जायज़ा ले रहा था हालात का। गश्त करते करते ये एक ऐसे पार्क के करीब आया जहाँ पर बहुत अच्छी हवा चल रही थी और थोड़ा सा इसका दिल चाहा कि यहाँ पे रुक कर ये कुछ सिगरेट नोशी करे। जैसा कि आप जानते हैं कि सिगरेट नोशी जो है वो सेहत के लिए मुज़र सेहत है, मगर जो लोग इसको यूज़ करते हैं, जो लोग इसके आदी हो चुके होते हैं, वो इसके बगैर रह नहीं सकते। इसी तरह से उसने सोचा कि मैं भी सिगरेट पीता हूँ, यहाँ बैठ जाता हूँ कहीं पे और थोड़ा सा हवा का मज़ा भी ले लेता हूँ। उसने सिगरेट सुलगाया और पीता हुआ वो पार्क के अंदर चला गया और एक बेंच पे बैठ के सिगरेट पीने लगा। उसको वहाँ पर बहुत मज़ा आ रहा था क्योंकि ठंडी ठंडी हवा भी चल रही थी, गर्मियों के दिन थे और वक्त जो था उसको बहुत ठहरा हुआ लग रहा था। जैसा कि मामूल के मुताबिक इस वक्त खामोशी थी, काफ़ी रात हो चुकी थी। एकदम से उसको ऐसा महसूस हुआ कि जैसे किसी ने उसका कंधा थपथपाया है। एकदम से उसने पीछे मुड़ के देखा कि शायद कोई पार्क में हो या कोई फ़कीर हो जो कि मांगने वाला हो, जो मांगना चाह रहा हो, भीख मांग रहा हो। तो जब उसने पीछे मुड़ के देखा उसे कोई भी नज़र ना आया। उसने अपना वहम जानकर अपनी रवायत के मुताबिक, अपने मामूल के मुताबिक वो सिगरेट पी रहा था, तो उसी काम में वो मशगूल रहा। थोड़ी बाद उसको दोबारा से ऐसा लगा कि जैसे पीछे से कोई उसको सरगोशियाँ कर रहा है और उसके कमर के ऊपर हाथ उसने मारा दोबारा से। अब ये फिर से उठ के बैठ गया कि ये कौन है, मगर उसको वहाँ पर कोई भी नज़र नहीं आया। उसको थोड़ा सा खौफ महसूस हुआ और लगा कि ये कोई गैर मामूली बात है, इसलिए मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए। ये सोचकर जैसे ही वो पार्क से बाहर निकलने के लिए कदम उठाया तो उसको अपने पीछे पायल की छन छन की आवाज़ आई। अब वो बहुत ज़्यादा घबरा गया। वो समझ गया कि ये सब कुछ किसी गैर मरी मखलूक का काम है। इसके लिए वो जल्दी जल्दी कदम उठाता हुआ जैसे ही पार्क से बाहर निकला, उसको अपने पीछे ज़ोरदार किस्म के चीखों की और खौफनाक भयानक आवाज़ों की उसको महसूस हुई और इसके अलावा उसको यूँ महसूस हुआ कि कोई तेज़ी के साथ उसके पीछे पायल की छनकार के साथ वो उसके पीछे आ रहा है। उसने जल्दी से अपनी मोटरसाइकिल स्टार्ट की और वहाँ से निकल गया। उसने बहुत शुक्र अदा किया कि वो अपने घर पहुँच गया बाहिफाज़त। आज भी जब वो इस चीज़ को देखता है और सोचता है कि वो जो कुछ हुआ था इसका वो जायज़ा लेता है, तो उसको यूँ ही महसूस होता है कि कोई गैर मरी मखलूक थी। वो जो कोई भी था, जो कोई भी वो मखलूक थी, वो उसको अपनी तरफ मतवज्जह करना चाहती थी और अगर वो उसकी तरफ मतवज्जह हो जाता तो वो जाने उसके साथ क्या उसका हशर करती। आज भी वो किसी भी पार्क में शाम के टाइम जाने से घबराता है और कोशिश उसकी यही होती है कि अगर वो किसी पार्क में अकेला जा रहा है तो वो दिन का टाइम ही हो। मगरिब के बाद वो किसी भी पार्क की तरफ नहीं जाता, ना ही रात के वो किसी पार्क में एंटर होता है। ये कहानी हमारे साथ शेयर की है वकास अहमद ने मैनचेस्टर से। बहुत शुक्रिया वकास भाई, आपने बहुत अच्छी स्टोरी हमारे साथ शेयर की है और आपकी स्टोरीज़ की कमी हम बहुत ज़्यादा महसूस करते रहे हैं। पिछले दिनों में आप स्टोरीज़ नहीं शेयर करते और उम्मीद करते हैं कि आप आइंदा भी हमारे साथ स्टोरीज़ यूँ ही शेयर करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया। आइए बढ़ते हैं अपनी अगली कहानी की तरफ। ये स्टोरी हमारे साथ शेयर कर रही हैं जेहलम से नीलमा। नीलमा कहती हैं कि उनका घर एक बहुत वसी और इस रकबे पर बना हुआ है और वहाँ पर उनका बिल्कुल हवेली नुमा घर है जहाँ पर वॉशरूम वगैरह काफ़ी दूर हैं कमरों से।
اور اکثر رات کو جب ان کو ضرورت محسوس ہوتی ہے تو وہ اکیلے ہی واش روم کی طرف جانا پڑتا ہے۔ نیلما کہتی ہیں کہ ایک بار ایسا ہی ہوا کہ رات کو گرمیوں کی راتیں تھیں اور میں رات کا تقریباً 1:30-2 بجے کا ٹائم تھا، مجھے واش روم کی حاجت محسوس ہوئی تو میں اٹھ کر اکیلی ہی واش روم کی طرف چل پڑی۔ وہ کہتی ہیں کہ واش روم سے نکلنے کے بعد جب میں ہاتھ دھونے کے لیے ساتھ والے باتھ روم کی طرف گئی تو مجھے یوں محسوس ہوا کہ جیسے جو ہمارا صحن ہے اس کے درمیان میں کوئی کھڑا ہوا ہے اور وہ بہت ہی پیاری دھن میں کوئی اچھی میٹھی سی آواز میں کوئی غزل گنگنا رہا ہے۔ وہ اس قدر میٹھی آواز تھی کہ میں یہ بھول گئی کہ جب گانے والا نظر نہیں آ رہا تو مجھے ڈر جانا چاہیے تھا، مگر مجھے ڈر محسوس نہیں ہوا۔ میں نے یہ محسوس کیا کہ شاید ہمارے گھر والے جو سو رہے ہیں ان میں سے کوئی نیند میں گنگنا رہا ہو، اور میں نے باری باری کمروں میں دیکھنا شروع کیا، مگر مجھے سبھی اپنی اپنی جگہ پر سوئے ہوئے ملے اور کسی کی کوئی آواز نہیں آ رہی تھی، وہ آواز صحن کی طرف سے آ رہی تھی۔ بہرحال میں دل میں آیت الکرسی پڑھتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی اور کمرے کے بیڈ پہ بیٹھ کے میں نے کافی دیر تک میں اس آواز کو سنتی رہی۔ تقریباً 4 سے 5 منٹ تک وہ گانے والا جو تھا وہ اس غزل کو گنگناتا رہا، کیونکہ وہ دھن کوئی اور دھن تھی جو میں نے نہیں سنی ہوئی، مگر دھن سے محسوس ہو رہا تھا کہ کوئی غزل نما چیز ہے جو وہ گا رہا ہے، اور مجھے اس کے لفظ بھی سمجھ نہیں آ رہے تھے، مگر بہت ہی میٹھی آواز میں وہ گا رہا تھا۔ اس کے بعد وہ غزل گانا بند ہو گیا اور پھر مجھے ایک دم سے احساس ہوا کہ یہ کوئی غیر مرئی مخلوق کی آواز ہو سکتی ہے، کیونکہ اس ٹائم پہ نہ کسی کا ٹی وی آن ہو سکتا ہے اور نہ ہی ہمارا علاقہ ایسا ہے کہ جہاں پر لوگ رات کے تک جاگیں اور ایسے کام کریں۔ آج بھی جب مجھے یہ بات یاد آتی ہے تو میں بہت خوفزدہ ہو جاتی ہوں اور اس چیز کو دہراتی ہوں کہ وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے بہت اچھے طریقے سے ہر طرف جائزہ لیا تھا، اور وہ گانے والا جو تھا وہ کہیں میرے آس پاس ہی تھا، کیونکہ مجھے اس کے گانے کی آواز بالکل اپنے قریب سے آ رہی تھی۔ یہ تھی میری کہانی جو مجھے آپ سے شیئر کرنی تھی۔ لسنرز، آپ جانتے ہیں کہ غیر مرئی مخلوقات جو ہیں کسی کا بھی روپ بدل سکتی ہیں اور کسی کے روپ میں آ کے ہمارے سامنے اپنا آپ ظاہر کرتی ہیں۔ وہ بہت کم اپنی اصلی شکل ہمیں دکھاتی ہیں، زیادہ تر وہ اپنا روپ کسی نہ کسی ہمارے اپنے عزیزوں کے روپ میں اور کبھی ہمارے روپ میں ہی وہ اپنا پمپ ہمارے سامنے ظاہر کرتی ہیں۔ اسی طرح کی ایک سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کری ہے ساحرہ نے یہ سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی ہے پنڈ دادن خان سے۔ ساحرہ کہتی ہیں کہ میری والدہ ایک روز واش روم میں منہ دھو رہی تھی، تو وہ کہتی ہیں کہ مجھے یوں محسوس ہوا کہ میرے پیچھے کوئی کھڑا ہے۔ وہ کہتی ہیں میں نے ہلکا سا، مجھے سایہ بھی ایسا نظر آیا اس کا دیوار کے اوپر۔ وہ کہتی ہیں میں نے جب تھوڑی سی گردن موڑ کے پیچھے دیکھا تو مجھے یوں لگا کہ کوئی بالوں کے بڑے بڑے بال ہیں جس کے جسم پر ایسی کوئی مخلوق ہے جو میرے پیچھے کھڑی ہے۔ وہ کہتی کہ حیرت کی بات یہ کہ مجھے خوف محسوس نہیں ہوا۔ میری والدہ کہتی ہیں کہ مجھے خوف نہیں محسوس ہوا۔ وہ جو مخلوق تھی وہ پیچھے لٹکے ہوئے کپڑے تھے جو ایلکن لگی ہوئی تھی، اس کے ساتھ کنڈی کے ساتھ وہ کھونٹی کے ساتھ جو کپڑے لٹکے ہوئے تھے ان کو اتارنے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ کہتی کہ میں نے منہ دھوتے ہوئے میں نے پیچھے دیکھا اور اس کے بعد میں پھر اپنی حسب معمول منہ دھونے لگی۔ مجھے بالکل بھی اس سے خوف محسوس نہیں ہوا۔ بعد میں مجھے یہ چیز کا خیال آیا کہ یہ تو کوئی اور مخلوق ہے میرے پیچھے۔ کہتی دوبارہ جب میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہ غائب ہو چکی تھی۔ اس دن کے بعد سے وہ کہتی ہیں کہ میرے والدہ کے بدن کے اوپر کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی حصے پر سے اس مخلوق کے بال جو تھے وہ ملتے تھے۔ کئی بار وہ جب کپڑے چینج کرتی تھی تو ان کپڑوں کے اوپر اسی طرح کے بال نظر آتے تھے جیسے انہوں نے اس مخلوق کے بدن کے اوپر دیکھے تھے، جو بڑے بڑی ریچھ نما تھی یا کوئی بنمانس نما وہ مخلوق تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ پھر انہوں نے ایک عالم صاحب سے جب اس چیز کا ذکر کیا اور انہوں نے باقاعدہ حساب وغیرہ لگایا تو وہ کہنے لگے کہ آپ کے جو اوپر ہمیں جادو کے اثرات نظر آ رہے ہیں جس کی وجہ سے آپ کے ساتھ یہ مسائل چلے آ رہے ہیں۔ پھر انہوں نے کچھ کلام پڑھنے کے لیے دیا میری والدہ کو، اور میری والدہ نے وہ تسبیحات اور وہ آیات پاک جو تھیں وہ پڑھی اور ان کا پانی بھی دم کر کے پیا، اور الحمدللہ وہ بالکل ٹھیک ہو گئی۔ یہ تھی میری کہانی۔ بہت شکریہ آپ سب کا، آپ سب نے اپنی سٹوریز ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں اور ہمارے چینل کو سپورٹ کے امید ہے کہ آئندہ بھی آپ اپنی سٹوریز ہمارے ساتھ شیئر کریں گے۔ یہ مختصر سی ہماری کچھ سٹوریز تھیں جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کی۔ آپ بھی اپنی سٹوریز ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، اپنی کہانی ہمیں سینڈ کریں، ہم سب کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ ہمارا نمبر جو
اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، آپ اس پہ بھی اپنی اسٹوری واٹس ایپ کر سکتے ہیں، ادروائز آپ کمنٹ باکس میں اپنی اسٹوری لکھ دیں اور ہم سب کے ساتھ آپ کی اسٹوری شیئر کر دیں گے۔ پھر کسی نئی کہانی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں اور اللہ تعالیٰ سے بہت سی دعائیں مانگیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کرونا سے ہم سب کو نجات عطا فرمائے اور ہم سب پر اپنا کرم، اپنی رحمت بنائے رکھے۔ اپنی قیمتی دعا میں ہمارا نام ضرور یاد رکھیں۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔ تھینکس فار لسننگ۔